السلام علیکم ناظرین، ٹی پی چینل میں آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ صدر صاحب، آپ مسجد حاجہ کے صدر صاحب کی طرف سے نقد انعامات دیے جانے پر اول نمبر پہ جو ہے نا فیضان مصطفیٰ آئے ہیں۔ مرکزی اہل سنت والجماعت کے صدر صاحب کے ہاتھوں یہ انعامات دیے جا رہے ہیں، رسمی انعامات دیے جا رہے ہیں۔ انعام دوم ہے شیخ مدی اور بلد محبوب صاحب، اور تیسرے مقام پر ہے محمد محی الدین بلد طاہر علی شاہ صاحب۔ دل میں تمنا